الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأشياعه وأتباعه ومحبيه وعلينا معهم أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير صدق الله العظيم بزرگان محترم عزیز بھائیو دوستو اور ہمارے گھر پر سننے والی مائیں بہنیں آج ہمارا تراویح کا پارہ 28واں پارہ ہے 26ویں تراویح ہے اور 28واں پارہ ہے اس 28 پارے کے اندر کئی صورتیں ہیں پہلی صورت سورہ مجادلہ ہے دوسری صورت سورہ حشر ہے اس کے بعد سورہ ممتحنہ ہے سورہ صف ہے سورہ جمعہ ہے منافقون ہے تغابن ہے طلاق ہے اور سورہ تحریم سورہ مجادلہ کی پہلی آیت قد سمع اللہ قول التی تجادلك فی زوجها وتشتکی الی اللہ تحقیق کہ اللہ نے سن لی اس عورت کی بات جو آپ سے جھگڑ رہی تھی فی زوجہا اپنے شوہر کے بارے میں وتشتکی الی اللہ اور اللہ سے شکایت کر رہی تھی واللہ یسمع تحاورکما اور اللہ تعالیٰ تم دونوں کی گفتگو سن رہے تھے ان اللہ سمیع بصیر بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے دیکھنے والے ہیں آیت کا شان نزول کیا ہے شان نزول یہ ہے ایک صحابی ہیں حضرت اوس بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اتفاق سے اپنے اہلیہ اپنی زوجہ محترمہ حضرت خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی وجہ سے یہ کہہ دیا انت علیہ کا ظہر امی کہ تو میرے اوپر میرے ماں کی پیٹھ کی طرح ہے جس کو ظہار کہا جاتا ہے زمان جاہلیت کے اندر اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو اس قسم کا لفظ کہہ دے کہ تو مجھ پر میری ماں کی طرح ہے میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہے اور ماہی پر مسئلہ موقوف نہیں ہے ان عورتوں کے ساتھ اپنی بیوی کو تشبیہ دے دی جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس پر حرام ہے جیسے ماں حرام ہے بیٹی حرام ہے بہن حرام ہے تو اپنی ماں کے ساتھ یا اپنی بیٹی کے ساتھ یا اپنی بہن کے ساتھ تشبیہ دے کر یوں کہا انت علیہ کا ظہر امی انت علیہ کا ظہر بنتی تو زمانے جہالت میں یہ لفظ اتنا سخت تھا اور اس کا حکم زمانے جہالت کے میں لوگوں کے درمیان اتنا مشہور تھا سخت ہے کہ اگر کوئی شخص یہ جملہ اپنے عورت کو کہہ دے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ حرام سمجھی جاتی تھی جس طرح ماں حرام ہے بہن حرام ہے بیٹی حرام ہے اس طریقے سے اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کو اپنی وائف کو یہ جملہ کہہ دیا تو وہ کہتے تھے ختم اب وہ تم پر حرام ہو گئی تم نے اس کو اپنی ماں کے ساتھ تشبیہ دے دی اپنے ماں کا سیم قرار ماں کے مثل قرار دے دیا لہٰذا جس طرح ماں حرام ہے یہ تمہاری وائف بھی تم پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی یہ زمانے جہالت کے اندر مشہور تھا اتفاق سے حضرت اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جملہ کہہ دیا ان کی زوجہ محترمہ حضرت خولہ بنت ثعلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور اگر اپنا پورا واقعہ پیش کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے زوج نے میرے شوہر نے یہ جملہ کہہ دیا ہے تو اس میں روایت دو تین آتی ہیں ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابھی تک اس بارے میں مجھ پر کوئی حکم نازل نہیں ہوا ہے شریعت کا کیا حکم ہے اس بارے میں کوئی صراحتاً حکم ہے شریعت میں نازل نہیں ہوا ہے ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا مشہور قول کے مطابق کہ میرا خیال یہ ہے کہ اب تم اپنے شوہر کے اوپر حرام ہو گئی تو تجادلک فی زوجہا قرآن جو کہتا ہے کہ اللہ نے اس عورت کی اس بات سن لی جو اپنے شوہر کے بارے میں آپ سے جھگڑا کر رہی تھی جھگڑا کیا کر رہی تھی
کہ میرے شوہر نے مجھ کو طلاق کا لفظ نہیں کہا ہے. طلاق کا لفظ کہا ہوتا تو طلاق ہوتی اور ہم دونوں چھوٹ الگ ہو جاتے ہیں. طلاق کا لفظ تو کہا نہیں ہے, اس نے تو ظہر امی کہا ہے, لہذا اس سے حرام نہیں ہونے چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑ کر دی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ ابھی تک کچھ صحیح بات مجھ کو معلوم نہیں ہے, یا یہ کہ ہو سکتا ہے کہ یوں فرمایا کہ تم پر حرام ہو گئے. تو یہ جھگڑا چل رہا تھا, آپس کے اندر گفتگو ہو رہی تھی. جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کوئی صاف حکم ارشاد نہیں فرمایا تو انہوں نے اللہ سے شکایت کرنا شروع کی, اللہم اشکو الیک, اے اللہ اب یہ معاملہ اپنا آپ کے حوالے کرتی ہوں, آپ میرے لیے کوئی راستہ نکال لیتے کہ میں ضعیف ہو چکی ہوں. ایک زمانہ جوانی کا اپنے شوہر کے ساتھ گزر چکا ہے, بچے پیدا ہو چکے ہیں, چھوٹے چھوٹے ہیں. اب اگر ہمارے درمیان میں یہ جدائیگی ہوتی ہے تو میں اکیلے کیا کروں گی, یہ بچوں کے ساتھ میں کس طرح گزارا کروں گی. تشتکی اللہ, اللہ سے شکایت کرنا شروع کی, اپنی حالت بیان کرنا شروع کی. تو اللہ فرماتے ہیں واللہ یسمع تحاورکما قد سمع اللہ قول التی تجادلوا کا. اس سے اس عورت کا مقام معلوم ہوتا ہے کہ کتنا اونچا مقام ہے, کہ اللہ نے سات و آسمان پر یہ بات سنی. سنی تو ہر جگہ موجود ہے, اس آیات کریمہ سے جیسے کہ آگے بھی بتلا رہا ہے ان اللہ سمیع بصیر, اللہ سننے والے دیکھنے والے ہیں. اللہ اس آیت کے ذریعے سے یہ بتلانا نہیں چاہتے کہ میں اپنی قوت سماعت کو بیان کر رہا ہوں, اللہ تو سمیع و بصیر ہیں یقیناً پہلے سے ہیں. مقصد یہاں پر اس عورت کی عاجزی, اور عورت نے اللہ کے سامنے جو اپنا حال پیش کر کے اپنے بارے میں اللہ سے حل طلب کیا کہ اللہ میرا کوئی مسئلہ حل ہو جائے, تو اللہ رب العزت نے ان کے حال کے اوپر رحم فرماتے ہوئے یہ احکام نازل فرمائے اور مستقل یہ آیت نازل فرمائی. چنانچہ واللہ یسمع تحاورکما, اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہے تھے, بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے دیکھنے والے ہیں. اور پھر اس کے بعد الذین یظاہرون منکم من نسائہم, تین چار آیتوں کے اندر باقاعدہ اس جملے کا حکم بیان فرمایا ہے. حکم تو آگے آ رہا ہے, لیکن بہرحال اس آیت سے یہ معلوم ہوا کہ باقاعدہ حضرت خولہ بنت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرف اللہ رب العزت نے نسبت کی, اور نسبت کر کے یوں فرمایا کہ اللہ نے اس عورت کی بات کو سن لیا کہ جو اپنے شوہر کے بارے میں آپ سے جھگڑا کر رہی تھی. اور باقاعدہ پھر یہ آیت شریفہ نازل ہوئی. اس آیت شریفہ کے نزول کے بعد حضرات صحابہ حضرت خولہ بنت سالم کا بہت احترام کرتے تھے کہ اللہ کے نزدیک کیسی محبوب عورت ہے, اور کس دل سے اس نے اللہ کو پکارا ہوگا کہ اللہ نے ان کے بارے میں آیتیں نازل کی. اور باقاعدہ قد سمع اللہ قول التی, یہ حضرت خولہ ہی کی طرف اس سے مراد ہے. ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے مجمع کے ساتھ کہیں تشریف لے جا رہے تھے, اتفاق سے سامنے سے یہی حضرت خولہ بنت سالبہ آ گئیں, اور انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ بات کہنا شروع کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے احترام میں وہاں ٹھہر گئے, اور جب تک انہوں نے اپنی بات پوری نہیں کی وہاں ٹھہرے رہے. اپنی طرف سے کوئی یہ بات نہیں کی کہ میں بہت ضروری کام سے جا رہا ہوں, یہ پورا مجمع میرے ساتھ ہے, کوئی نہیں, بلکہ بات اطمینان سے سنتے رہے. جب وہ خود اپنی بات پوری کر کے چلی گئیں تو پھر آپ نے وہاں سے روانگی کا ارادہ فرمایا. کسی نے عرض کیا, امیر المومنین آپ اتنے بڑے انسان, ایک عورت نے آپ سے ایک بات کرنا شروع کی پورا مجمع آپ کے ساتھ, آپ نے اس عورت کی خاطر پورے مجمع کو روکا رکھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو معلوم بھی ہے کہ کون عورت ہے؟ یہ وہ عورت ہے کہ جس کی بات کو اللہ نے سات و آسمان پر سنی. تو کیا میں اس کی بات کو ٹلا دوں؟ وہ سامنے فیس ٹو فیس میں سے بات کر رہی ہے, اللہ نے سات و آسمان پر اس کی بات کو سنی, اور اللہ نے اس کے بارے میں یہ آیتیں نازل کی. تو یہ وہ عورت ہے کہ جس کے بارے میں اللہ پاک نے یہ آیت نازل فرمایا, تو کیا میں اس عورت کی بات کو ٹال دوں اور اس کی عورت کی بات کو نہ سنوں؟ پھر اس کے بعد فرمایا کہ اگر وہ رات تک بھی مجھ سے بات کرتی رہتی تو میں یہیں ٹھہرا رہتا, اور میں اس کو چھوڑ کر آگے نہ بڑھتا. تو بہرحال یہ اس عورت کا مقام ہے, ایمان و یقین کا یہ درجہ اللہ پاک نے حضرات صحابہ کو صحابیات کو عطا فرمایا کہ جب وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتی تھی تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے آیتیں نازل فرماتے تھے, اللہ رب العزت ان کے لیے آسمانوں سے ان کے مسائل کا حل فرماتے تھے. پھر اس کے بعد باقاعدہ پورا حکم نازل فرمایا ہے کہ ظہار کا حکم کیا ہوتا ہے. فرماتا ہے اللہ نے ظاہرون منکم من نسائہم, تم میں سے جو مرد اپنی عورتوں سے ظہار کرے, ظہار کا مطلب وہی کہ اپنی عورت کو اپنی ماں کے ساتھ یا اپنی بہن کے ساتھ تشبیہ دے دیں, اور یوں کہہ دیں کہ تو مجھ پر میری ماں کی پیٹھ کی طرح ہے, یا تو مجھ پر میرے ماں کے ایسے عضو کے ساتھ تشبیہ دے کہ جس عضو کو دیکھنا مردے کے لیے جائز نہیں ہوتا. اپنی ماں کا پیٹ دیکھنا جائز نہیں, اپنی ماں کی پیٹھ دیکھنا جائز نہیں, ران دیکھنا جائز نہیں. تو اس قسم کے عضو کے ساتھ تشبیہ دے دیں تو اس کو ظہار کہا جاتا ہے, اس میں ظہر بھی ہے, ظہار بھی اسی سے ظہار. تو بہرحال
اس طریقے سے اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو جملہ کہہ دے تو فرماتے ہیں ماہن امہاتہم، اتنا کہہ دینے سے وہ ان کی حقیقی ماں نہیں بن جاتی. حقیقی ماں تو وہ ہے جو ماں ہے، خالی بیوی کو اپنی وائف کو اتنا کہہ دیا کہ تم مجھ پر میری ماں کی طرح ہے، میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے، تو اتنا کہہ دینے سے وہ ان کی ماں نہیں بنی. لہٰذا جب ماں نہیں بنی تو ماں حرام ہوتی ہے، بیوی حرام نہیں ہوگی. ماں حرام ہوتی ہے، ماں نہیں بنی خالی اتنا کہہ دینے سے. لہٰذا یہیں سے جواب کی وضاحت ہونا شروع ہو گئی. ان امہاتہم الا اللہ ولدنہم، ان کی حقیقی مائیں تو وہی ہیں جنہوں نے ان کو جنا ہے، جن سے یہ پیدا ہوئے ہیں، وہ تو یقیناً ماں ہے اور یقیناً حرام ہے. خالی اتنا جملہ کہہ دینے سے ان کی بیوی اس کے حق میں ماں نہیں بن جائے گی. لہٰذا حقیقی ماں کا جو حکم ہے وہ اس کے لیے ثابت نہیں ہوگا. حقیقی ماں کا حکم جو ہے کہ ماں ہمیشہ حرام ہوتی ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کوئی شخص ماں کے ساتھ نکاح کرنا چاہے کبھی بھی نہیں ہو سکتا، چاہے ہزار مرتبہ نکاح کر لے مگر نکاح نہیں ہوگا. تو جس طرح ماں حقیقی طرح حقیقی ماں ہمیشہ ہمیشہ کے حرام ہوتی ہے، اتنا جملہ کہہ دینے سے اس کی بیوی وہ ماں نہیں بنی، لہٰذا ہمیشہ کے حرام نہیں ہوگی. البتہ یہ اس نے جو جملہ کہا ہے وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ وَزُورًا، یقیناً وہ بات جو اس نے کہی وہ بری بات ہے اور جھوٹی بات ہے. اس قسم کی باتیں اپنی بیویوں کو نہیں کہنا چاہیے، اس قسم کی باتیں کہہ کر معاملوں کو خراب نہیں کرنا چاہیے. اس سلسلے کے اندر بہت بڑے بڑے مسائل ہیں. لوگ طلاق دینے کے بارے میں بعض مرتبہ طلاق کا لفظ استعمال کرتے ہیں، بعض مرتبہ دوسرے الفاظ بھی استعمال کرتے ہیں، جیسے یہ انت علیہ کا ظاہر امی کہہ دیا، یا بعض مرتبہ یوں کہتے کہ یہاں سے چلی جا، یہاں سے نکل جا، گیٹ آؤٹ، اس قسم کے الفاظ. تو یہ گیٹ آؤٹ، تو چلی جا، میرا تو اس سے کوئی تعلق نہیں رہا، یہ جو الفاظ طلاق کے نہیں ہیں. مگر ان الفاظ سے بھی بعض مرتبہ اگر نیت ہوتی ہے تو طلاق ہو جاتی ہے. اور بعض مرتبہ اگر اتفاق سے عورت خود طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے اور اس کے مطالبے کے اوپر اس نے کوئی جملہ کہا ہو، اور جملہ مختلف ہوتے ہیں، اور جب سوالات آتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ شوہر نے کیا کہا، اس کے لیے کوئی فکس جملہ نہیں ہے، بس شوہر کے ذہن میں جو آتا ہے بک دیتا ہے، اٹھا دے گا، اور اس کے بعد پریشان ہوتا ہے کہ میں نے یہ جملہ کہا ہے. بعض مرتبہ تو لوگوں کو خیال بھی نہیں ہوتا کہ اس سے طلاق ہوتی ہے کہ تو چلے جا، نکل جا، گیٹ آؤٹ، یہ اٹھ. حالانکہ حقیقت میں اگر طلاق کی نیت سے یہ بات کہی جائے تو اس سے طلاق ہو جاتی ہے. اس لیے طلاق کا معاملہ اور اس قسم کی باتیں بہت نازک ہیں، بہت نازک ہیں. بات صاف صاف کر لینی چاہیے، جو بات ہو صاف کر لینی چاہیے. اس سلسلے کی اس قسم کی بات ہے کہ تیرا مجھ سے کوئی تعلق نہیں رہا، تو اپنے گھر جا کے بیٹھ جا، میں اپنے گھر میں بیٹھ جاؤں، ہم دونوں سپریٹ ہو گئے، یہ ہو گئے، وہ ہو گئے، اس قسم کے جملے کبھی نہیں کہنا چاہیے. بعض مرتبہ اس قسم کے جملوں کے کہہ دینے سے بھی اگر نیت طلاقی ہوتی ہے طلاق پڑ جاتی ہے. بعض مرتبہ عورت نے سوال کیا ہو، مطالبہ کیا ہو، اور اس کے جواب کے اندر شوہر کہہ دیتا ہے، تو اس مرتبہ خالی جواب میں کہہ دینے سے بھی طلاق پڑ جاتی ہے. اب اس کے اندر بہت ڈیٹیل ہے، آپ کو دیکھنا ہو تو بہشتی زیور کے اندر بھی یہ مسائل بیان کیے ہیں. طلاق کی دو قسمیں بیان کی ہیں. ایک طلاق وہ ہوتی ہے جو صریح الفاظ سے، کھلے الفاظ سے کہی جاتی ہے، جیسے لفظ طلاق ہے، یہ انگلش کے اندر ڈیورس ہے، اس قسم کا لفظ ہے بالکل جو طلاق ہی میں استعمال ہوتا ہے، اس کو طلاق صریح کہتے ہیں. اس میں نیت کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. بغیر نیت کی بھی اگر کوئی شخص اپنی عورت کو کہہ دے میں نے تجھ کو طلاق دی، بس طلاق ہو جائے گی. بعد میں کہے کہ میری نیت نہیں تھی، بالکل نہیں تھی، بالکل نہیں، کہا کہ نہیں، بس ختم. یہ لفظ طلاق، طلاق ایسا ہے کہ تم نیت کر کے کہو تب بھی طلاق پڑے گی، بغیر نیت کے کہو تب بھی طلاق پڑے گی. تو اس کو طلاق صریح کہتے ہیں. اس میں نیت کی کوئی حاجت نہیں ہوتی، انٹینشن ہو یا نہ ہو، غصے میں کہا ہو یا خوشی میں کہا ہو، لفظ طلاق کہہ دینے سے طلاق پڑ جاتی ہے. ایک کہے گا تو ایک پڑے گی، دو کہے گا دو پڑے گی، تین کہے گا تو تین پڑ جائے گی. اب یہ بات نہیں ہے کہ تین کہہ دینے سے ایک پڑتی ہے، جیسے کہ بعض لوگوں نے چلا رکھا ہے، تین تو تین ہے، بہرحال تین تو تین ہی ہوں گی، تین ایک نہیں بن سکتی. لیکن لفظ طلاق کہہ دینے کے بعد چاہے انٹینشن ہو یا انٹینشن نہ ہو، نیت ہو یا نیت نہ ہو، بات کہتے ہیں کہ بالکل میرا ارادہ نہیں تھا، بس میرے منہ سے نکل گیا لفظ، کہ آپ کے منہ سے نکل گیا ہو یا نیت کر کے کہا ہو، لفظ طلاق ایسا لفظ ہے کہ اس سے طلاق پڑھی جاتی ہے اور ہر حال میں پڑھتی ہے. اس لیے اس میں انٹینشن کی ضرورت نہیں. البتہ دوسرے جو الفاظ ہیں کہ جیسے الفاظ جیسے بہشتی زور کے اندر بھی ہے، میرا تو اس سے کوئی تعلق نہیں رہا، تو اپنے گھر میں اپنے گھر، تو اپنے راستے پر میں اپنے راستے پر، تو یہاں سے نکل جا، چلی جا، اٹھ جا، اس قسم کے جو الفاظ ہوتے ہیں اس کو طلاق کنایہ کہا جاتا ہے. اور طلاق کنایہ کے احکام باقاعدہ بہشتی زور میں اور فقہ کی تمام کتابوں کے اندر بیان کیے گئے ہیں. اس لیے انسان کو ان مسائل سے بھی واقف ہونا بہت ضروری ہے. کبھی یہ لفظ کہہ جائے کہ تو مجھ پر میری ماں کی طرح ہے، اس سے بھی بہرحال احکام شروع ہوتے ہیں، احکام ثابت ہو جاتے ہیں. جیسے یہاں پر ہے زہار ہوگا. اب زہار سے کیا ہوتا ہے، وہ ان اللہ العفو الغفور، بے شک اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والا بخشنے والا ہے. زہار کا حکم یہ ہے، آگے بیان فرمایا ہے، والذین یظاہرون من نسائہم، جو مرد اپنے عورتوں سے زہار کریں، ثم یعودون لما قالوا، پھر وہ اپنے کلام سے رجوع کرنا چاہے، اپنے کلام کی تلاشی کرنا چاہے، تو اب خالی اتنا کہہ دینے سے کہ میں بہت نادم ہوں، بہت پرشمان ہوں، بہت شرمندہ ہوں، کافی نہیں ہوگا، بلکہ اب اس کو اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات قائم رکھنا،
اس وقت تو حرام ہو جائے گی. اتنا ذہن میں رہے انت علیہ کا ظاہر امی کی ہدیہ تو ہمیشہ کے لیے حرام نہیں ہوگی. البتہ آگے جو مسئلہ اور اس کا کفارہ بیان کیا ہے, کفارہ بیان کرنے تک وہ عورت اس پر حرام رہے گی. کفارہ بیان کرنے تک آگے کفارہ بیان کیا ہے, اس لیے باقی کہتے ہیں کہ اگر تم عورت کو اپنے پاس باقاعدہ رکھنا چاہتے ہو اور ہسبینڈ وائف کی طرح رہنا چاہتے ہو تو پھر تمہارے لیے ضروری ہے فتحریر رقبت من قبل ان یتماسا, ایک غلام کو آزاد کرنا ہے ایک دوسرے کو ملنے سے پہلے, ایک دوسرے کو ٹچ کریں, ایک دوسرے کے ساتھ تعلق قائم کریں, اس سے پہلے آپ ضروری ہے کہ ایک غلام کو آزاد کرو. جیسے پہلے زمانے میں غلام ملتے تھے تو غلام کو آزاد کرو, اس کے بعد پھر تم آپس میں ملاقات کر سکتے ہو, اس کے بعد پھر تم آپس میں رہ سکتے ہو. اس سے پہلے تمہارے لیے اب ٹچ کرنا اور کوئی تعلق قائم کرنا بالکل جائز ہے. ذالکم توعظون بہ, اس کی تم کو نصیحت کی جاتی ہے, واللہ بما تعملون خبیر, اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے. یہ تو غلاموں کا مسئلہ ہے کہ غلام ہو تو غلام آزاد کرو, مالدار ہو تو یہ ہو گیا. اب اگر غلام نہیں ہے, جیسے آج کے زمانے میں نہیں ہے, تو اب کیا مسئلہ ہے, فمن لم یجد فصیام شہرین متتابعین من قبل ان یتماسا, تو جو شخص غلام نہ پائے تو دو مہینے لگاتار روزے رکھے. جیسے رمضان کا روزہ جان بوجھ کر کوئی توڑ دیتا ہے تو اس کا جو کفارہ ہے دو مہینے لگاتار کنٹینیوس روزے رکھنا, اس جہار کا کفارہ بھی ہے کہ دو مہینے لگاتار کنٹینیوس روزے رکھو گے پھر اس کے بعد جو عورت تمہارے لیے حلال بنے گی, اس وقت تو تمہارے لیے عورت حلال نہیں ہوگی. من قبل یعنی نماز سا. اب اگر کسی کے اندر روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے, بیچارہ کمزور ہو گیا ہے, بالکل ضعیف ہو گیا, شیخ فانی بن چکا ہے, تو فرمایا فمن لم یستطیع فإطعام 60 مسکینا, جو روزہ رکھنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے, تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کے بعد پھر وہ عورت اس کے لیے حلال ہوگی. یہ مسکینوں کو کھانا کھلانے کا جو کفارہ ہے یہ صرف ظہار کا ہے. بعض لوگ اس مسئلے کو طلاق کے ساتھ فٹ کر دیتے ہیں, طلاق کے ساتھ کہ طلاق دے دی ہو, تم نے 3 طلاق دی ہو, مسکینوں کو کھانا کھلا دو پھر وہ عورت تمہارے لیے حلال ہو جائے گی. تو طلاق دینے کے اندر وہاں کفارہ نہیں ہے. طلاق کے تو مستقل مسائل ہیں, ایک طلاق دی ہو تو آپ رجوع کر سکتے ہیں, 2 طلاق رجعی دی ہو رجوع کر سکتے ہو, 3 طلاق دی ہو تو وہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی, وہاں کوئی کفارہ نہیں ہے. وہاں تو پھر مسئلہ وہ ہے جو سورہ بقرہ میں بیان کیا ہے, فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّىٰ تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, وہاں تو وہ مسئلہ ہے کہ جب تک یہ عورت جس کو طلاق دی گئی اس کی عدت گزر جائے, عدت کے گزرنے کے بعد یہ عورت اپنی مرضی سے کسی اور جگہ نکاح کرے, اور نکاح ہونے کے بعد پھر وہ دوسرا شوہر یا تو اس کا انتقال ہو جائے یا اس نے اپنی مرضی سے طلاق دے دی, پھر اس کے بعد اس کی اگر انتقال ہوا ہے تو عدت وفات کی پوری ہو جائے, اور اگر طلاق دی ہے تو طلاق کی عدت پوری ہو جائے, اور وہ طلاق کی عدت سے یا وفات کی عدت سے فارغ ہو گئی, اب وہ بھی آزاد فری ہے, تم بھی فری ہو, یا تم فری بھی نہ ہو لیکن تم نے ارادہ کر لیا کہ میں اس عورت سے نکاح کروں, تو یہ پورا معاملہ ہو جانے کے بعد پھر تم اس عورت سے نکاح کر سکتے ہو. تو بعض لوگ طلاق کے مسئلے کو ظہار کے مسئلے کے ساتھ ملا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جیسے ظہار کے مسئلے کے اندر کفارہ شریعت نے بیان کیا ہے کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو تو وہ عورت جس سے تم نے ظہار کیا وہ حلال ہو جاتی ہے, تو یہ ظہار کے اندر کفارے کا مسئلہ صرف ظہار تک ہے, طلاق کے اندر کوئی کفارہ نہیں ہے. طلاق کے اندر مسائل دوسرے ہیں, وہاں وہی مسائل ہیں کہ ایک دی ہو دو دی ہو تو گنجائش ہے, اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کو طلاق دینا ہی ہے تو فوراً طلاق مت دو, بہت زیادہ سوچو. قرآن پاک نے الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم 5ویں پارے کے اندر پورا طریقہ بیان کیا ہے کہ ہسبینڈ وائف کے اندر خدا نخواستہ انبن شروع ہو گئی ہو اور آپس کے اندر کچھ اختلاف شروع ہو رہا ہے تو پہلے اس کو سمجھاؤ, سمجھانے کے بعد پھر اس کا دوسرا طریقہ بتلا کہ ذرا سا الگ ہو جاؤ, اس سے بھی اگر معاملہ نہ سمجھے تو پھر حکم بیچ میں لاؤ. وَإِن خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا, ایک حکم مرد کی طرف سے ہو شوہر کی طرف سے اور ایک عورت کی طرف سے, وہ دونوں مل کر آپس میں ان دونوں کی باتوں کو سنیں, دونوں کی کیا ایک دوسرے سے شکایت ہے, کس کی زیادتی ہے اور کون ظلم کر رہا ہے اس کو سمجھائیں, اس کو اپنے ظلم سے باز رہنے کی مشورہ دیں, پورا بہرحال اسٹیپ بائی اسٹیپ ہے. پھر آخر کے اندر بھی اگر حکم اس بات پر آ جائے کہ اب ان دونوں کے ملاپ کی کوئی شکل ہم کو معلوم نہیں ہوتی, دونوں میں اختلاف اتنا ہو چکا ہے کہ دونوں کے دل اتنے الگ ہو گئے ہیں کہ اب کسی حال میں ان دونوں کو ہم جمع نہیں کر سکتے, عورت بالکل ہر کسی حال میں طلاق راضی نہیں ہے, شوہر بھی راضی نہیں ہے, تو پھر اس کے بعد طلاق کا مسئلہ آتا ہے. اتنے اسٹیپ پائے اس سے گزرنے کے بعد, اور ہم غصے کے اندر آ کر پہلے اسٹیپ کے اندر طلاق بول دیتے ہیں, حالانکہ قرآن نے یہ تعلیم دی ہے. پھر اس کے اندر بھی طلاق دینے کا جو طریقہ ہے,
جو احسن طریقہ ہے, تین طریقے طلاق بیان کیے ہیں, ایک طلاق احسن, ایک طلاق سنت, اور ایک طلاق بدعی. طلاق حسن یہ ہے کہ جب آخری بالکل مرحلہ طلاق دینے کا آ جائے اور طلاق ہی کے اوپر معاملہ رک گیا ہو تو صرف تم ایک طلاق دو, صرف ایک طلاق, وہ بھی طلاق کا لفظ ہے, طلاق بائن نہیں بلکہ صرف ایک طلاق, اور طلاق سے طلاق نجری پڑتی ہے. اس ایک طلاق دینے کا فائدہ یہ ہوگا کہ طلاق دینے کے بعد اب اس کی عدت شروع ہوگی. عدت جو ہوتی ہے تین پیریڈ ہوتی ہے, اگر عورت پیریڈ میں چل رہی ہو تو. ایسی عورت ہے اتنی عمر میں ہے کہ جس کو پیریڈ آتی ہے, حیض آتا ہے, تو اس کی عدت تین پیریڈ ہوتی ہے. اس تین عدت کے زمانے کے اندر شوہر کو یہ حق ملتا ہے کہ واپس اپنی عورت کو اپنے نکاح میں لے لے. اس کے اندر اتنا آسان ہے, اتنا آسان ہے کہ صرف اتنا کہہ دینے سے دو آدمی کے سامنے بہتر ہے کہ گواہ بنا لے, دو آدمی کے سامنے کہہ دے کہ میں نے اپنی عورت کو ایک طلاق رجی دی تھی, میں اس کو واپس اپنے نکاح میں لیتا ہوں, واپس اپنے نکاح میں لے تو بس ختم, اس کے نکاح میں آ جائے گی, نہ دوبارہ نکاح کرنے کی ضرورت, نہ کسی اور جگہ نکاح کرانے کی ضرورت, بس اس کے نکاح میں آ جائے گی. یہ سب سے بہتر طریقہ ہے. اور اگر اس کا ارادہ رجوع کرنے کا نہیں ہے اور اس کا ارادہ کمپلیٹ طلاق ہی دینے کا ہے, چھوڑ دینے کا ہے, تو بس چھوڑے رکھو, عدت پوری ہو جائے گی. عدت پوری ہونے کے بعد آٹومیٹک عورت بالکل آزاد ہو جائے گی. تین طلاق سے جو مسئلہ حاصل ہوتا ہے کہ عورت کسی اور جگہ نکاح کرنا چاہتی ہے, عدت تو ہر حال میں ضروری ہے, چاہے طلاق رجعی دی جائے یا طلاق مغلظہ دی جائے, عدت تو ہر حال میں ضروری ہوتی ہے. اور عورت کسی اور جگہ نکاح کرنا چاہتی ہو تو عدت کے بعد ہی نکاح کر سکتی ہے. تب اگر اتفاق سے عورت کسی اور جگہ نکاح کرنا چاہتی ہے تو اس کو ہر حال کے اندر چاہے ایک طلاق دی ہو یا تین طلاق دی ہو, عدت گزارنا ضروری ہے, اور عدت کے بعد ہی وہ نکاح کر سکتی ہے. اب اگر یہ مقصد اس کا دوسری جگہ نکاح کرنے کا ہے تو ایک طلاق دینے کے بعد عورت بالکل فری ہو جاتی ہے, وہ دوسری جگہ نکاح کرنا چاہے تو نکاح کر سکتی ہے. تو جو مقصد تین طلاق سے حاصل کر سکتے ہیں وہ ایک طلاق سے حاصل ہو جاتا ہے. البتہ ایک طلاق دینے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر اتفاق سے عدت کے زمانے کے اندر ان دونوں کے درمیان صلح ہو گئی, کمپرومائز ہو گئی, اور آپس میں دونوں ساتھ رہنے کے لیے راضی ہو گئے, تو خالی رجوع کر لینا کافی ہوتا ہے. اور اگر عدت گزر گئی ہو اور عورت فری ہو چکی ہے, اس کے بعد بھی اتنا مسئلہ آسان ہے کہ اگر اس کے بعد, عدت گزرنے کے بعد بھی اگر دونوں کے درمیان میں کچھ صلح کی شکل پیش آ رہی ہے اور دونوں ساتھ رہنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں, تو خالی نکاح کر کے ساتھ رہ سکتے ہیں. اب اس عورت کے لیے کسی اور جگہ نکاح کرنا کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہاں جائے نکاح کرے پھر اس کو طلاق دے پھر اس کی عدت گزرے, کچھ ضروری نہیں ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک طلاق دو تاکہ آئندہ کے لیے تمہارے لیے مسئلہ آسان رہے, آئندہ کا حال لعلاللہ یحدث بعد ذلک امرا. سورہ طلاق کے اندر اللہ نے فرمایا لعلاللہ یحدث بعد ذلک امرا, ہو سکتا ہے کہ اللہ اس کے بعد کوئی نیا معاملہ پیش کر دے, آج غصے میں آج جوش میں ہے, مگر بعد میں ہو سکتا ہے کہ جوش ختم ہو جائے, پھر ہوش شروع ہو اور پھر پچھتانا شروع ہو, پھر عورت بھی پچھتا رہی ہے, شوہر بھی پچھتا رہا ہے. تو الحمدللہ ایک طلاق دی ہو تو مسئلہ بہت آسانی سے حل ہو جاتا ہے. عدت کا زمانہ ہے تو خالی رجوع کر لینا کافی ہوتا ہے, عدت گزر گئی ہو تو صرف نکاح کر کے دونوں ساتھ رہ سکتے ہیں, باقی حلالہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے اس کو طلاق احسن کہا گیا ہے اور یہی صحیح طریقہ ہے. اور اس طریقے کے مطابق طلاق دینے سے جو مقصد ہے وہ بھی پورا ہو جاتا ہے اور آئندہ کے لیے دروازے کھلے رہتے ہیں. اس لیے اس مسئلے کو بہت اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے. بعض مرتبہ لوگ سمجھتے ہیں کہ تین طلاق کے بغیر طلاق ہوتی ہی نہیں ہے, اس لیے تین دیں گے تبھی عورت چھٹی ہوگی اور عورت کسی اور جگہ نکاح کر سکے گی, یہ صرف اپنی نادانی کی باتیں ہیں. اور اس کے نتیجے کے اندر پھر آئندہ ملنا چاہتے تو کوئی شکل نہیں ہوتی, پھر اس کے بعد یہ دھوکا ہم جاتے ہیں خام خواہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے ہیں, ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے غیر مقدسوں کے بعد چلے جانے سے جو حرام ہے وہ حلال نہیں ہو جاتا, جو حرام ہے وہ تو حرام ہی رہتا ہے. اس لیے بہتر طریقہ یہ ہے کہ طلاق اول تو دی نہ جائے, اگر دینا ہی ہے تو پھر اس طریقے کے مطابق کسی مفتی کے پاس, کسی اچھے جانکار آدمی کے پاس جائیں, اس سے مشورہ کریں اور پوچھیں کہ اس مرحلے پر ہم پہنچ چکے ہیں, اب طلاق ہی کا مسئلہ ہے, اس کے علاوہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی ساتھ رہنے کی شکل نہیں ہے, اب کیا طریقہ اختیار کیا جائے. پھر مشورے کے مطابق یہ کام کیا جائے تو انشاءاللہ مسئلہ حل ہوتا ہے. اللہ پاک ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. پھر اس کے بعد سورہ حشر شروع ہو رہی ہے. سورہ حشر کے اندر اللہ رب العزت نے خاص طور پر حضرات صحابہ کے فضائل بیان کیے ہیں. للفقراء المہاجرین الذین اخرجوا من دیارہم واموالہم, پہلے مہاجرین کے فضائل بیان کیے, پھر اس کے بعد انصار مدینہ کے فضائل بیان کیے, پھر اس کے بعد قیامت تک آنے والا امت کا جو تیسرا طبقہ ہے اس کا تذکرہ کیا ہے. امت کے تین طبقے ہیں, اس ان آیتوں کے پیش نظر علماء نے فرمایا ہے. پہلا طبقہ مہاجرین کا ہے, الذین اخرجوا من دیارہم, وہ مہاجرین جو اپنے گھروں سے نکالے گئے,
اپنے مالوں سے نکالے گئے جیسے کہ مکہ مکرمہ سے جتنے مہاجرین تھے بیچارے اپنے گھر کو چھوڑ کر اپنے جائیداد کو چھوڑ کر اپنے تمام مالوں کو چھوڑ کر اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے انہوں نے ہجرت کی اور مدینہ منورہ آ گئے تو اللہ رب العزت نے ان کو مہاجر فرمایا ہے اور فقراء فرمایا ہے معلوم ہوتا ہے کہ ایک شخص اپنا ایمان کی خاطر اپنا گھر چھوڑ کر کسی جگہ چلا جائے اور ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا ہو ہجرت کر لی ہو اور اس کے بعد اس کے گھر کے اوپر اتفاق سے غیروں نے قبضہ کر لیا ہو تو پھر وہ فقیر بن جاتا ہے بیچارہ اس لیے ان کو مہاجرین کو باقاعدہ فقیر کہا گیا ان کے فضائل بیان کرتے ہوئے ایک صفت یہ بیان فرمایا کہ وہ مہاجر ہیں دوسری صفت بیان فرمایا یبتغون فضلا من اللہ و رضوانہ انہوں نے جو ہجرت کی ہے ہجرت کرنے سے ان کا مقصد دنیا حاصل کرنا نہیں ہے مال کمانا نہیں ہے بلکہ صرف اللہ کا فضل اور اللہ کی رضا مندی چاہتے ہیں یہ ان کا مقصد ہے اس سے ان کا اخلاص معلوم ہوتا ہے کہ کتنے مخلص لوگ ہیں کہ انہوں نے دنیا کی خاطر دنیا کے مال دولت کی خاطر ہجرت نہیں کی ہے بلکہ صرف اللہ کا فضل اور رضوان فضل اور رضوان میں ذرا سا ایک فرق ہے فضل کا تعلق دنیا میں اللہ پاک جو نعمت عطا فرماتے ہیں وہ فضل کہلاتا ہے اور آخرت میں اللہ رب العزت جو مغفرت فرمائیں گے اس کو رضوان کہا جاتا ہے تو یہ اللہ کا فضل بھی چاہتے ہیں کہ ہم ہجرت کر کے آئے ہیں تو بہرحال دنیا میں زندگی تو گزارنی ہے کچھ نہ کچھ دنیاوی زندگی گزارنے کے لیے دنیاوی اسباب کی ضرورت پیش آئے گی تو اللہ ہی سے ان کو امید ہے اللہ سے چاہتے ہیں کسی انسان سے سوال نہیں کرتے مہاجرین نے کبھی آ کر سوال نہیں کیا تھا یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار مدینہ کو تیار کیا اور آپس کے اندر وہ بہت تفصیلی باتیں ہیں خیر فضل من اللہ وہ اللہ کا فضل چاہتے ہیں رضوان چاہتے ہیں یہ دوسری صفت تیسری صفت اللہ نے بیان فرمایا وَيَنصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور یہ مہاجرین اللہ کی اور اللہ کے رسول کی مدد کرتے ہیں اللہ کی مدد کرتے ہیں یعنی اللہ کے دین کی مدد کرتے ہیں اور اللہ کے رسول کی مدد تو بالکل ظاہر ہے ان حضرات نے اللہ کے دین کی کیسی مدد کی ہے اور اس مدد کرنے میں انہوں نے کیسی کیسی قربانیاں پیش کی ہیں ہمارے سامنے ان کے واقعات آتے ہی رہتے ہیں بار بار آتے ہیں یہ تیسری صفت چوتھی صفت بیان فرمایا اولئکہم الصادقون یہ لوگ بڑے سچے ہیں انہوں نے اللہ سے جو وعدہ کیا کلمہ پڑھ کر اللہ سے ایک وعدہ کیا ہمارا بھی ایک اللہ سے معاہدہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ اللہ سے ایک معاہدہ ہے معاہدہ کیا ہے کہ بس ہم اللہ کی مان کر چلیں گے اب لا الہ الا اللہ جب ہم نے اللہ کو اپنا معبود بنا لیا تو ہم انہی کی مان کر چلیں گے رب چاہی زندگی گزاریں گے من چاہی نہیں کریں گے نفس کے بندے نہیں بنیں گے بلکہ اللہ کے بندے بنیں گے جیسے کل آیا تھا فرائد من اتخذ الہ ہوا اپنی خواہش کے مطابق اگر زندگی گزارتا ہے تو نفس کا بندہ ہے اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے تو اللہ کا بندہ ہے تو ہم کو ہمیشہ اللہ کا بندہ بن کر رہنا ہے نفس کا بندہ بن کر نہیں رہنا ہے تو اس صادقون کا مطلب یہ کہ انہوں نے اللہ سے جو معاہدہ کیا تھا اس کو انہوں نے پورا پورا سچ کر دکھایا تو اللہ پاک نے ان کی سچائی کی گارنٹی دی اور باقاعدہ ان کی سچائی کو قرآن پاک میں بیان کیا ان کو سرٹیفکیٹ دیا یہ فقراء مہاجرین بڑے اونچے درجے کے لوگ ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اپنی دعاؤں میں فقراء مہاجرین کا وسیلہ دے کر اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ ان فقراء مہاجرین کے وسیلے سے اور ان فقراء مہاجرین کے صدقے سے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما اور ہماری ضرورت کو پورا فرما اندازہ لگائیے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم ان فقراء مہاجرین کا وسیلہ اور صدقہ دے کر اللہ سے دعا کر رہے ہیں تو اللہ کے ہاں ان کا کیا مقام ہوگا اللہ اکبر کبیرہ پھر اس کے بعد والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم اس میں انصار مدینہ کے صفات کو بیان فرمایا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ پکڑ رکھا ہے دار میں یعنی دار الاسلام میں اور یہاں دار الاسلام سے مراد مدینہ منورہ ہے والایمان دار الایمان میں ایمان کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ایمان میں کوئی شخص جا کر ٹھکانہ پکڑ لے یہاں استعارہ استعمال کیا ہے یوں سمجھ لو کہ ایمان بھی ایک مضبوط قلعے کی طرح ہے ایک حسن حسین کی طرح ہے جس طرح انسان گھر کے اندر پناہ لیتا ہے اسی طریقے سے انسان ایمان کے قلعے کے اندر محفوظ ہو جاتا ہے ایمان کے اندر اگر داخل ہو جائے وہ من قبلہم حضرات مہاجرین سے پہلے تو گویا کہ یہ حضرات انصار مدینہ کی ایک صفت یہ بیان فرمائی کہ حضرات مہاجرین کے مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے یہ دار الاسلام کے اندر یعنی مدینہ منورہ میں مقیم تھے وہاں کے باشندے تھے اس وجہ سے مقیم تھے اور رہا دار الایمان ایمان کے اندر مقیم تھے یعنی مطلب یہ ہے کہ ابھی تک مہاجرین نے باقاعدہ وہاں ہجرت نہیں کی تھی مگر الحمدللہ ان کی ہجرت کرنے سے وہاں پہنچنے سے پہلے وہ ایمان میں داخل ہو چکے تھے اور ایمان قبول کر لیا تھا جیسے کہ واقعات پوری طرح ہم کو معلوم ہے کہ ہجرت سے پہلے حضرات صحابہ مدینہ اپنے انصار مدینہ اسلام قبول کر لیا تھا تو حضرات مہاجرین کے پہنچنے سے پہلے وہ ایمان میں داخل ہو چکے تھے اور ایمان میں اتنے مضبوط ہو چکے تھے
گویا وہ ایمان کے قلعے کے اندر داخل ہو گئے تھے. ایک صفت ان کی بیان فرمائی. دوسری صفت بیان فرمائی, یحبون من ہاجر الیہم, وہ محبت کرتے ہیں ان لوگوں سے جنہوں نے ان کی طرف ہجرت کی. اس محبت کے واقعات بھی آپ دیکھیں سیرت کی کتابوں کے اندر. اللہ اکبر, کیا کیا نبی کریم انصار مدینہ نے ان سے محبتیں کی ہیں, اپنے مالوں کے اندر شریک کیا, اپنے گھروں کے اندر شریک کیا. بعض مرتبہ ایسے ایسے بھی واقعات پیش آئے کہ ایک مہاجر ہے, ان کو اپنے پاس ٹھکانے دینے کے لیے کئی کئی انصار مدینہ تیار ہو گئے. وہ کہتا ہے مجھے دے دیجیے, وہ کہتا ہے مجھے دے دیجیے, وہ کہتا ہے مجھے دے دیجیے, میں ان کو رکھوں گا. وہ حتیٰ کہ چٹھی ڈالنی پڑی, قرآن اندازی کرنی پڑی. یہاں تک قرآن اندازی کرنے کے بعد پھر کسی انصار مدینہ کا نام نکلا تو ان کو دیا گیا. اس طریقے سے انصار مدینہ نے ان سے محبت کی ہے. یحبون من ہاجر الیہم ولا یجدون فی صدورہم حاجۃ مما اوتوا. اس کے بڑی تفصیلات ہیں, ابھی تو بالکل موقع نہیں ہے. اور نہیں پاتے ہیں وہ اپنے سینوں کے اندر کوئی تنگی اس مال کی وجہ سے جو ان کو دی گئی. ایک موقع آیا ہے بنو نذیر, غزوہ بنو نذیر ہوا ہے جس میں بہت سارا مال, بہت ساری زمینیں, بہت سارے گھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مال غنیمت میں حاصل ہوئے. اب اس مال غنیمت کی تقسیم کا مسئلہ آیا تو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے انصار مدینہ کو جمع فرمایا اور یہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو یہ انصار مدینہ تمہارے گھروں میں رہتے ہیں, ان کا اپنا کوئی گھر نہیں ہے. اب ہمارے پاس الحمدللہ یہ گھر ملے ہیں, اللہ نے دیے ہیں, اگر تم اجازت دو تو یہ اس وقت بنو نذیر کے ذریعے جو مال غنیمت ہم کو ملا ہے یہ پورا کا پورا مہاجرین پر تقسیم کر دیں. تو حضرت سعد بن عبادہ اور سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ دو سردار تھے, دو امیر تھے, یہ دونوں کھڑے ہوئے اور ان حضرات نے فرمایا کہ بالکل ہم دل سے راضی ہیں, پورا کا پورا مال آپ ان کو دے دیں, زمین ان کو دے دیں, گھر ان کو دے دیں, اور صرف دے نہیں بلکہ ہمارے گھروں کے اندر جو ابھی ان کی شرکت ہے اس کو باقی رکھیں. یہ نہیں کہ ہم ان کو یوں کہیں کہ تمہارا گھر ہو گیا تو چلے جاؤ یہاں سے, ہمارے گھروں میں رہتے ہوئے آپ ان کو گھر دے دیں, ہم اس پر راضی ہیں. اللہ اکبر. تو اسی کو یہاں فرمایا. حالانکہ بہت مال کا جب موقع تقسیم کا موقع آتا ہے انسان کے دل تنگ ہو جاتے ہیں, لیکن انصار مدینہ کا دل مہاجرین کے بارے میں اتنا وسیع ہے, اتنا وسیع ہے کہ یہ فرما رہے ہیں کہ پورا مال ان کو دے دو, اور مال دینے کے باوجود بھی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ تم ہمارے گھروں کو اب چھوڑ کر اپنے گھروں میں چلے جاؤ, ہمارے گھروں میں رہو, ہمارا گھر بھی تمہارا گھر ہے اور تم کو جو دیا گیا وہ بھی تمہارا گھر ہے. تو اللہ پاک نے ان کی صفت کی تعریف فرمائی کہ انصار مدینہ کتنے دل کے کشادہ ہیں اور کتنے وسیع دل ہیں کہ جو مال مہاجرین کو دیا گیا اس مال کے دیے جانے کے نتیجے میں وہ اپنے دلوں میں کوئی تنگی نہیں پاتے بلکہ خوش ہو کر ان کو اپنا مال ان کا تقسیم ہونے کے اوپر راضی ہو رہے ہیں. وہ یسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, اور یہ انصار مدینہ مہاجرین کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں اگرچہ خود فاقے میں ہو. اس کے بڑے بڑے واقعات ہیں, خود فاقے سے رہے اور مہاجرین کو کھلایا, اس کی باقاعدہ واقعات ہیں, ان واقعات کی برکت سے یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں اگرچہ ان کو فاقہ ہو. ومن یوق شح نفسہ, اور جسے اپنے نفس کے بخل سے بچا لیا گیا, فاولائک ہم المفلحون, تو یہ لوگ فلاح پانے والے ہیں. یہ دو جماعتیں ہوئیں مہاجرین اور انصار. اب اس کے بعد والذین جاؤوا من بعدہم, یہ والذین جاؤوا من بعدہم کے اندر ہم بھی شامل ہیں. قیامت تک آنے والے تمام کے تمام ایمان والے شامل ہیں. ہمارا کیا حال ہونا چاہیے, ہماری صفت کیا ہونی چاہیے؟ تو ہماری صفت یہ ہونی چاہیے, یقولون, ہمیشہ یہ دعا کریں, ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان, اے اللہ ہماری بھی مغفرت فرما دیجئے اور ہم سے پہلے جتنے لوگ ایمان لا چکے ہیں, جس میں سب سے پہلے حضرات صحابہ ہیں, سب سے پہلے مہاجرین ہیں, انصار مدینہ ہے, اور پھر آج تک جتنے ایمان والے گزرے ہیں, ان تمام کی مغفرت فرما دیجئے. ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا, اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کینہ مت رکھ اے ہمارے رب. ہمارے دل میں کسی بھی ایمان والے کی طرف سے دل میں کینہ نہ ہو کسی بھی اس لیے آیت کے پیش نظر اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے. امام قرطبی رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے کہ تمام صحابہ سے اہل ایمان کو محبت کرنا واجب ہے, محبت کرنا فرض ہے, اور کسی بھی صحابی کے بارے میں کوئی ایسا لفظ کہنا کہ جس کے بارے میں جس کے نتیجے میں ذرہ برابر بھی ان کی بے ادبی ہو, ذرہ برابر بھی ان کی گستاخی ہو, یہ بالکل حرام ہے. اگر ہم خدا نہ خاصا کسی بھی صحابی کے بارے میں کوئی لفظ کہیں گے تو اس آیت کے خلاف ہو جائے گا. اس لیے کہ اس آیت کے اندر تیسرے طبقے کا یہی حکم بیان فرمایا گیا ہے کہ وہ تمام ایمان والوں کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں, اور ایمان والوں میں سب سے پہلا طبقہ مہاجرین اور انصار کا ہے, سب سے پہلا طبقہ. لہذا کسی کے دل میں کسی بھی صحابی کی طرف سے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کوئی بری بات ہو تو وہ اس آیت کے پیش نظر تیسرے طبقے میں شامل نہیں ہو سکتا اور تیسرے طبقے میں داخل نہیں ہو سکتا. لہذا ہمارا کام یہ ہونا چاہیے کہ تمام صحابہ سے ہم محبت کریں,
تمام صحابہ کی عظمت کرے, مہاجرین ہو انصار ہو, پھر اس کے بعد درجہ بدرجہ خلفاء, سب سے پہلا درجہ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے, خلفاء راشدین کا ہے, عشرہ مبشرہ کا ہے, بدریین صحابہ کا ہے, پھر بیعت الرضوان والا صحابہ کا ہے, باقی درجات بدرجات ہیں, لیکن تمام صحابہ محبت کے قابل ہیں. کسی بھی صحابی کی طرف سے ہمارے دل میں ذرہ برابر کوئی برائی آئے گی, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, کسی کے بارے میں کوئی بدگمانی آئے گی, تو یہ ہمارے لیے بڑی خطرناک چیز ہے. اس لیے اہل سنت والجماعت ہمیشہ الحمدللہ تمام صحابہ کا احترام کرتے ہیں, تمام صحابہ کے بارے میں ہمیشہ جب بھی نام آتا ہے بڑے احترام کے ساتھ رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آ جائے تو ام المؤمنین کہتے ہیں, ماشاء اللہ ہماری ماں ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کسی کا بھی صحابی کا نام آیا تو احترام کے ساتھ نام لینا, یہ اہل سنت والجماعت کی علامت ہے. انک رؤوف الرحیم, یہ ہمارے رب بہت شفقت والا نہایت رحم کرنے والا ہے. بہرحال امت کے تین طبقے ہیں, مہاجرین, انصار مدینہ اور قیامت تک آنے والے اہل ایمان. اور اہل ایمان کی خاص صفت یہ ہے کہ وہ حضرات صحابہ سے محبت کرنے والے ہوں اور ہر ایک کے بارے میں اپنے دل کے اندر عظمت اور عقیدت رکھنے والے ہوں, وہ اس تیسرے طبقے میں شامل ہوں گے. خدا نہ خواستہ سلف, اس لیے سلف صالحین مہاجرین کے بعد تابعین ہیں, طب تابعین ہیں, محدثین ہیں, ائمہ مجتہدین ہیں. معاذ اللہ ائمہ مجتہدین کے بارے میں ہم بدگمانی رکھیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی کوشش سے برائی کریں, معاذ اللہ, وہ بھی اس میں شامل نہیں ہوگا. اس لیے کہ تمام ایمان والے اور ائمہ مجتہدین اللہ ان کا کیا مقام ہے, صحابہ ہیں, مہاجرین, محدثین, جو خاص کر جن کی برکتوں سے ہم کو ایمان ملا ہے, جن کی برکتوں سے یہ قرآن حدیث کی تعلیمات ہم تک پہنچی ہے, جس میں ائمہ مجتہدین بہت بڑا درجہ رکھتے ہیں, چاروں ائمہ ان کا بہت بڑا مقام ہے. لہذا ان ائمہ مجتہدین کا بھی احترام ضروری ہے. اللہ پاک ہم سب کو اس مقام کے اوپر فائز فرمائے اور تمام سلف صالحین, صحابہ اکرام, مہاجرین, انصار, ان کی محبت ہمارے دل میں پیدا فرمائے, اور ہمیشہ تمام ایمان والوں کے لیے ہم محبت کے ساتھ دعا کرتے رہیں. اور اس کے بعد درجہ بدرجہ تمام ایمان والے, کسی بھی گزرے ہوئے ایمان والے کی طرف سے اپنے دل میں کینہ رکھنا یا جو موجودہ حضرات ہوں ان کی طرف سے اپنے دل میں کینہ رکھنا ایمان والے کی نشانی ہونی چاہیے. ایمان والے کی صفت یہ ہونا چاہیے کہ اس کے دل میں کسی بھی ایمان والے کی طرف سے کینہ نہ ہو, اس کا دل کینہ کپڑ سے, جلسی سے بالکل پاک اور صاف ہو. اللہ ہم کو یہ صفات نصیب فرمائے اور ان صفات پر اللہ ہم سب کو خاتمہ بالخیر ادا فرمائے. درود شریف پڑھنے میں بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید الاولین والآخرین سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ واتباعہ اجمعین, وبارک وسلم تسلیما کثیرا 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 کثیرا. یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, لا منجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك برحمتك الذي وسعت كل شيء أن تغفر لنا, أن تغفر لنا يا الله. اب ہمارے رب ہے, یا اللہ معبود برحق ہے, یا اللہ خالق و مالک ہے, یا اللہ بدیع السماوات والارض ہے. یا اللہ آپ ہی نے اپنے فضل سے ہم کو ایمان عطا فرمایا ہے. اے اللہ جس طرح آپ نے بلا استحقاق ہم کو ایمان عطا فرمایا, اے اللہ بہت لجاجت کے ساتھ عرض ہے اور بہت عاجزی کے ساتھ, یا اللہ ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری تمام کوتاہیوں کو, لغزشوں کو, ہماری طرف سے جتنے بھی گناہ ہوئے ہیں صغیرہ کبیرہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما دے. یہ یا اللہ یہ نعمت جلیلہ ایمان اور اعمال اور یہ دوسری جو جتنی ظاہری باطنی نعمتیں, اللہ ان نعمتوں کے بارے میں جو بھی ہم سے کوتاہی ہوئی ہو, یا اللہ ان کوتاہیوں کو معاف فرما دے. ہمارے دلوں کو تمام صحابہ کی طرف سے, یا اللہ تمام اہل ایمان کی طرف سے بالکل پاک اور صاف فرما. حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کی محبت ادا فرما اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور اطاعت اور اتباع نصیب فرما. یا اللہ ہمارے دلوں کو پاک اور صاف فرما, یا اللہ ہمارے دلوں کی اصلاح فرما. یا اللہ ہم بہت کمزور عاجز ہیں, بہت ہی زیادہ کمزور ہیں. یا اللہ بار بار توبہ کرتے ہیں مگر نفس اور شیطان کا غلبہ ہو جاتا ہے, اور نفس اور شیطان کے غلبے کے نتیجے میں ہمارے دل بگڑ جاتے ہیں, ہمارے دلوں کے اندر وہی برے خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں. اے اللہ ہم عاجز ہیں, کمزور ہیں, یا اللہ ہماری مدد فرما. یا اللہ قرآن مجید کے وسیلے سے مدد فرما. یا اللہ حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری مدد فرما. یا اللہ مہاجرین, فقراء مہاجرین کے صدقے میں ہماری مدد فرما, اور ہم کو یہ صفات جو آپ نے اپنے قرآن پاک کو بیان فرمائے ہیں ایمان والوں کے, یا اللہ وہ صفات اپنے کرم سے ہم کو عطا فرما. قرآن میں جتنے بھی اللہ آپ نے ایمان
الأنعام والصفات بيان فرماه إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات التائبون العابدون الحامدون السائحون جتنے صفات آپ نے بيان فرمائے اور جتنے اخلاق التعليم آپ نے قرآن پاک میں دی ہے آپ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم نے احادیث مبارکہ میں دی ہے یا اللہ وہ تمام کے تمام ایمانی صفات ہم کو عطا فرما ہماری تربیت فرما دیجئے ہمارے اخلاق رذیلہ جو ہمارے اندر دلوں کے اندر پیوست ہو چکے ہیں اللہ ان سے ہمارے دلوں کو پاک فرما دیجئے حسد سے کینے سے بغض سے تکبر سے عجب سے حب مال سے حب جاہ سے یا اللہ ہماری مدد فرما ان تمام رذائل سے ہمارے دلوں کو پاک فرما ہماری اصلاح فرما اخلاق حسنہ اخلاق کریمہ نصیب فرما ہمارے تمام ایمان والے بھائی بہن جو اس وقت دنیا میں پریشان ہیں یا اللہ شام کے اندر ہو فلسطین کے اندر ہو برما میں ہو جہاں بھی ہو ہر ایک کی بھرپور مدد فرما یا اللہ جو خبریں مل رہی ہیں مساجد کے بند ہونے کے بارے میں یا اللہ ان کی مدد فرما یا اللہ مساجد کے جاری رہنے کی شکل پیدا فرما یا اللہ ان کی حفاظت فرما ایمان والوں کی حفاظت فرما پورے عالم کے اندر ایک ایک ایمان والوں کی ہمارے مساجد کی ایک ایک مسجد کی حفاظت فرما ایک ایک مکتب کی حفاظت فرما ایک ایک مدرسے کی حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کو آپ ہی کی طرح رجوع ہونے کی توفیق عطا فرما حرم شریفین کی مسجد اقصی کی حفاظت فرما اے اللہ کرم کا فضل کا معاملہ فرما اپنے غضب سے اپنے قہر سے اپنے غصے سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ ہم کو پوری امت کو معاف فرما دیجئے بے شک ہم گنہگار ہیں خطا کار ہیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے خود ہم کو بھی ہمارے بچوں کو بھی اور ایمان والوں کو ہلاک نہ فرما اے اللہ ہمارے ساتھ عفو و درگزر کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ استدراج نہ ہو یا اللہ بلکہ مغفرت ہو یا اللہ ڈھیل کی شکل نہ ہو بلکہ معافی کی صورت ہمارے ساتھ اختیار فرما یا اللہ ہم کو معاف فرما دیجئے اپنے کرم سے معاف فرما دیجئے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ کے صدقے میں یا اللہ اس وقت کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کو خاتمہ بالخیر عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه وازواجه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.